الأجل مولى مولى. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص سورہ کافرون کی تلاوت کرے گا تو ایسا ہے جیسے اس نے چوتھائی قرآن پڑھا ہو، سرکش شیاطین اس سے دور رہیں گے، وہ شرک سے پاک ہو جائے گا اور روز قیامت کی گھبراہٹ سے امان میں رہے گا۔ تفسیر نمونہ جلد 15 صفحہ 520، مجمع البیان جلد 10 صفحہ 551۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔